الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين حضرات علماء اکرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں خواتین اسلام آج کا عنوان ہے خطبہ حجۃ الوداع آئیے پہلے خطبہ پڑھ لیتے ہیں جسے نبی نے پڑھا تھا وقد روا هذه الخطبة عدد من الصحابة ومنهم جابر بن عبد الله الأنصاري وجرير بن عبد الله البجلي وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عمرو وعبد الله بن عباس ورافع بن عمرو المزني وأبو أمامة الباهلي وابو بكرة الانصاري والبراء بن عازب وجبير بن مطعم والحرماس بن زيد الباهلي وعمر بن الاحوص وام حسين وجاء في رواية جرير بن عبد الله البجلي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال له يوم خطبة الوداع استنصت الناس فخطبهم يوم النحر حين ارتفع الضحى بين الجمرات على ناقته الأضباء واضعا رجليه في الغرز يتطاول ليسمع الناس مردفا أسامة بن زيد وأسامة رافع عليه ثوبه يظله من الحر وبلال آخذ بقود راحلته والناس بين قائم وقاعد فحمد الله وأثنى عليه قال الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض السنة إثنا عشر شهرا منها أربعة حرم ثلاث متواليات ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مزر الذي بين جماد وشعبان أي شهر هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه يسميه بغير اسمه قال أليس ذا الحجة؟ قلنا بلى قال أي بلد هذا؟ قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس البلد؟ قلنا بلى قال فأي يوم هذا قلنا الله ورسوله أعلم فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه قال أليس يوم النحر قلنا بلى قال فإن دماءكم وأموالكم قال محمد وحسبه قال وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم ألا فلا ترجعوا بعد زلالا يضرب بعضكم رقاب بعض ألا إن المسلم أخو المسلم فليس يحل ألا لا يجني جان
إلا على نفسي. ألا إن المسلم أخو المسلم فليس يحل لشيء فليس يحل لمسلم من أخي شيء إلا ما حل من نفسي. ألا لا يجني جاني إلا على نفسي ولا يجني والد على ولده ولا ولد على والدي. ألا وإن كل ربا في الجاهلية موضوع لكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. ألا وإن كل دم في الجاهلية موضوع كان في الجاهلية موضوع وأول دم أعظم من دماء الجاهلية دم الحارث بن عبد المطلب كان مسترضعا في بني ليس فقتلته هزيل. ألا واستوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عوان عندكم ليس تملكون منهن شيئا غير ذلك إلا أن يأتين بفاحشة مبينة فإن فعلن فاهجروهن في المضاجع فإن أطعنكم واضربوهن ضربا غير مبرح فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. ألا إن لكم على نسائكم حقا ولنسائكم عليكم حقا فأما حقكم على نسائكم فلا يؤتين فروشكم من تكرهون ولا يأذن في بيوتكم لمن تكرهون. ألا وإن حقهن عليكم أن تحسنوا إليهن في كسوتهن وطعامهن. ثم رفع رأسه إلى السماء فقال اللهم هل بلغت ألا ليبلغ الشاهد الغائب فليس فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوعى من بعض من سمع. نظر الله امرأة سمع مقالتي فبلغها فرب حامل فقه غير فقيه ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ثلاث لا يغل عليهن قلب مؤمن: إخلاص العمل لله ونصيحة لولاة المسلمين ولزوم جماعتهم فإن دعوتهم تحيط من ورائهم. قال يا أيها الناس اتقوا الله ولو استعمل عليكم عبد يقودكم بكتاب الله فاسمعوا له واطيعوا. فقال رجل من طوائف الناس يا رسول الله ماذا تعهد إلينا؟ قال اعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم واطيعوا أمركم تدخلوا جنة ربكم. قال أنا أوصيكم بالجار فأكثر حتى قلت إنه سيور الرس. وقال إن الله قد آتى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث والولد للفراش وللآخر حجر وحسابهم على الله ومن ادعى إلى غير أبيه أب انتمى إلى غير مواليه فعليه لعنة الله التابية إلى يوم القيامة. لا تنفق المرأة شيئا من بيتها بإذن زوجها إلا بإذن زوجها. فقيل يا رسول الله ولا الطعام؟ قيل ذلك أفضل أموالنا. قال ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العالم وودع الناس وقالوا هذه خطبة الوداع أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. یہ پورا خطبہ حجۃ الوداع ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا. میرا خیال ہے کہ اس پر توجہ کم دی جاتی ہے، کروڑوں میں سے کوئی یاد کر لے تو یاد کر لے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ خطبہ جہاں آپ نے دیا وہیں پر وہ آیت کریمہ اتری ہے. کون سی آیت کریمہ؟ آئیے حدیث دیکھتے ہیں. خطبہ کی شرح حدیث عن طارق بن شہاب رضی اللہ تعالی اناس یہودی قالوا لو نزلت هذه الآية فينا لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. فقال عمر رضي الله تعالى عنه أية آية؟ فقالوا اليوم أكملت لكم أي مكان أنزلت حضرت عمر نے کہا کہ ائیو تو آئے تھے کون سی آئے تھے؟ رضیت لکم الاسلام دینا.
حضرت عمر نے فرمایا مجھے معلوم ہے، انی لا اعلم، مجھے معلوم ہے کہ یہ آیت کریمہ کس جگہ اتری ہے، انی لا اعلم ای مکان انزلت، مجھے معلوم ہے کہ یہ شاندار آیت الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا کہاں اتری ہے، جس کے بارے میں تم یہ کہتے ہو کہ اگر ہمارے ہاں یہ آیت اترتی تو ہم لوگ اس کو عید کا دن بنا لیتے، مجھے معلوم ہے یہ آیت کہاں اتری ہے. بولے کہاں اتری ہے؟ بولے انزلت و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واقف وعرفہ. یہ آیت کریمہ اتری ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام عرفہ میں کھڑے ہوئے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خطبہ جو میں نے ابھی پڑھا، اس کو خطبہ حجۃ الوداع بھی کہتے. حجۃ الوداع ایک نام، ایک نام ہے حجۃ البلاغ، ایک نام ہے حجۃ الاسلام. حجۃ الوداع اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ دنوں تک زندہ نہیں رہے اور آپ اپنے رفیق اعلیٰ سے جا ملے. حجۃ البلاغ اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ آپ کی نبوی زندگی کا جو 23 سالہ دعوتی سفر ہے، اس پورے دعوتی سفر کو آپ نے اس خطبے کے اندر بیان فرما دیا. گویا پورے دریا کو کوزے میں بند کر دیا، اسی وجہ سے اسے حجۃ البلاغ کہا جاتا ہے. یعنی پوری شریعت آپ نے ایک ہی نشست کے اندر پہنچا دی. اور حجۃ الاسلام اس وجہ سے کہا جاتا ہے، اس لیے کہ آیت کریمہ اتری، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اور حجۃ الاسلام اس وجہ سے بھی کہا جاتا ہے کہ اسلام کے جتنے بنیادی اصول اور ضوابط ہیں سب اس خطبے کے اندر آ گئے. تو اس خطبے کا ایک نام حجۃ الوداع ہے، حجۃ البلاغ ہے اور حجۃ الاسلام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذیقعد کی 24 یا 25 تاریخ کو آپ مدینہ سے نکلے ہیں. ایک روایت کے مطابق ظہر پڑھ کر نکلے ہیں اور ایک روایت کے مطابق جو دارمی میں ہے آپ نے ظہر کی نماز ذوالحلیفہ میں پڑھی ہے. تو 24 یا 25 ذیقعد کو آپ مدینہ سے نکلے ہیں. اور 4 ذی الحج کو اتوار کے دن مکہ پہنچے. آپ نے تمام ارکان ادا کیے، اس کے بعد آپ نے یہ شاندار خطبہ لوگوں کے سامنے پیش کیا. آئیے دیکھتے ہیں کہ خطبے کے اندر کیا ہے. اس خطبے کے راوی بہت سارے ہیں، ان تمام راویوں کے نام میں نے بتا دیے کہ کون کون ہے. حضرت جریر بن عبداللہ البجلی فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے حجۃ الوداع کے موقع پر کہا، شور ہو رہا ہے، ذرا لوگوں سے بولو خاموش ہو جائیں. استنصت الناس، استنصت الناس، لوگوں کو چپ کرواؤ، لوگ شور مچا رہے ہیں. اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ جب خطیب خطاب کر رہا ہو تو لوگ شور نہ مچائیں بلکہ انتہائی غور کے ساتھ، انتہائی توجہ کے ساتھ اس کی باتوں کو سنیں، دل میں اتاریں، اس کان سے سنیں اس کان سے نہ اڑائیں، اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، دوسرے لوگوں تک پہنچائیں. استنصت الناس، لوگوں سے بولو کہ خاموش ہو جائیں، یعنی دین کی بات انتہائی خاموشی سے سننا چاہیے تاکہ وہ دل کی گہرائیوں میں اترے اور دین کی باتوں کی اہمیت کا اندازہ بھی ہوا کہ لوگ اس کان سے سن کر اس کان سے نہ اڑائیں، بہت غور سے سنیں. اور غور سے سننے کا مطلب، چپ چاپ سننے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ سن کر کے اسے دل کی گہرائیوں میں اتاریں، اس پر عمل کریں اور لوگوں تک پہنچائیں. خطیب سنانے کے لیے نہیں سنتا بلکہ اس کے مقاصد ہوتے. استنصت الناس، جریر لوگوں سے بولو شور مچا رہے ہیں، ذرا خاموش ہو جائیں. استنصت الناس. اور آگے بولتے ہیں، فخطبهم یوم النحر، یوم النحر میں آپ نے خطبہ دیا. دیکھیے یہ دن بتا رہے ہیں، دن. اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ تقریر کے لیے، واعظ و نصیحت کے لیے کوئی خاص دن مقرر کرنا یہ بدعت نہیں ہے، اس لیے کہ آپ نے ایک دن متعین فرمایا اس خطبے کے لیے. لہذا اگر کوئی اعتراض کرے کہ کسی خاص دن کوئی جلسہ رکھنا اور وعظ و نصیحت کی محفل رکھنا، یہ نبی سے کہاں ثابت ہے؟ یہ تو بدعت ہے. بدعت نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تقریر جب ڈیلیور فرمائی، لوگوں کے سامنے پیش کیا، تو یہ
یوم النہر تھا، نہر کا دن تھا، یعنی دن متعین کیا جا سکتا ہے، بدعت نہیں ہے۔ اچھا، فخطبہم یوم النہر حین ارتفع الضحا، یہ تقریر آپ نے کب فرمائی؟ جب چاشت کا وقت ہو گیا تھا، سورج چڑھایا تھا۔ اس کا مطلب دن بھی متعین کیا جا سکتا، وقت بھی متعین کیا جا سکتا ہے، یعنی 10 بجے سے لے کر کے مغرب تک یہ دعوتی پروگرام چلے گا، یہ حدیث سے ثابت ہے جی۔ حین ارتفع الضحا، جب چاشت کا وقت ہو گیا تب آپ نے یہ خطاب کیا، دن متعین ہے، وقت بھی متعین، دن کی تعین اور وقت کی تعین تقریر کے اندر جائز ہے۔ اچھا، بین الجمرات، جمروں کے درمیان جہاں شیطان کی رمی کی جاتی ہے، اس کا مطلب ہے یہ اعلان کر دیا جائے کہ فلاں جگہ مسجد میں یہ پروگرام ہوگا یا یہ دعوتی پروگرام مسجد کے باہر ہوگا۔ بین الجمرات، جمروں کے درمیان، کیا بات! استنصت الناس فخطبهم یوم النحر حین ارتفع الضحا، بین الجمرات، وقت کی تعین ہے، دن کی تعین ہے، جگہ کی تعین ہے۔ اللہ ناقتہ الاضبائی، یہ تقریر آپ کر رہے تھے، یہ خطبہ آپ دے رہے تھے، اس وقت آپ اپنی اونٹنی اضبا کے اوپر سوار تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ نیچے بیٹھ جائیں اور خطیب کو اسٹیج کے اوپر بٹھا دیا جائے، کرسی کے اوپر بٹھا دیا جائے۔ کوئی اعتراض نہیں کر سکتا کہ لوگ نیچے بیٹھے ہوئے ہیں اور خطیب کو کرسی کے اوپر بٹھا دیا گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹنی کے اوپر سوار ہیں اور اونٹنی پر سے آپ خطبہ دے رہے ہیں، لہذا خطیب کو اسٹیج کے اوپر بٹھا کر کے لوگ اگر نیچے بیٹھیں تو یہ بدعت نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ثابت ہے۔ علی ناقتہ الاضبائی، اسٹیج لگانا، یہ حدیث سے ثابت ہے۔ وازین رجلیہ فی الغرض، آپ نے اپنے دونوں پیروں کو رکاب میں رکھ رکھا تھا، یعنی اگر خطیب چاہے تو اپنے پیر کو آسانی کے لیے کسی بھی طریقے سے رکھ سکتا ہے، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹنی پہ سوار ہو کر کے اپنے دونوں پیروں کو اونٹنی کی رکاب میں رکھ رکھا تھا، جس کو غرض بولتے ہیں۔ اچھا، یا تطاولو، اور آپ اپنی گردن کو بلند کر رہے تھے، ایک تو آپ اونٹنی پر سوار تھے، دوسرے آپ اپنی گردن کو بلند کر رہے تھے، کیوں؟ لیسمع الناس، تاکہ لوگوں تک اپنی آواز پہنچا سکیں۔ نقطہ یہ ملا کہ اگر آواز دور تک نہ پہنچ سکے تو پھر لاؤڈ سپیکر یا کوئی ایسا ذریعہ، کوئی ایسا میڈیم استعمال کیا جا سکتا ہے جس کے ذریعے آواز دوسروں تک پہنچائی جا سکے، لہذا لاؤڈ سپیکر کا استعمال بھی بدعت نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے۔ یہ تطاول اس میں الناس، کوئی بھی میڈیم، کوئی بھی ذریعہ جسے آواز لوگوں تک پہنچائی جا سکے، اور اسی طریقے سے تقریر کو لوگوں تک پہنچایا جا سکے، جیسا کہ ابھی اعلان ہوا کہ یہ تقریر لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہی ہے، لائیو لوگ اسے دیکھ سکتے ہیں، لہذا لائیو تقریر بھیجنا اور اسے سننا یہ بھی اس حدیث سے ثابت ہے۔ یہ تطاول اس میں الناس، آپ اپنی گردن کو بلند کر رہے تھے تاکہ لوگوں کو سنائیں، اس حدیث سے ثابت ہے۔ مردفن اسامہ بن زید، اونٹنی پر آپ تنہا نہیں تھے بلکہ آپ کے پیچھے حضرت اسامہ ابن زید بیٹھے ہوئے تھے۔ اس طریقے سے نقطہ یہ ملا کہ اگر لوگ خطیب کے پیچھے بھی بیٹھ جائیں جائز ہے، دائیں بیٹھ جائیں، بائیں بیٹھ جائیں، پیچھے بھی بیٹھ جائیں، جائز ہے۔ مردفن اسامہ ابن زید، اسامہ ابن زید پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے ردیف ہیں۔ وہ اسامہ تو رافع علیہ ثوبہ یظل من الحر، گرمی کا موسم ہے، آپ کو گرمی سے بچانے کے لیے حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑے کا سایہ کیے ہوئے تھے۔ پتہ یہ چلا کہ اسٹیج کے اوپر اگر شامیانہ لگا دیا جائے تو اس حدیث سے ثابت بدعت نہیں ہے۔ یظلہ من الحر، حضرت اسامہ ابن زید کپڑے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گرمی سے بچانے کے لیے آپ کے سر کے اوپر کپڑا تانے ہوئے تھے، حدیث کا ترجمہ ہے، لہذا اسٹیج کے اوپر شامیانہ رکھنا تاکہ ٹھنڈی سے محفوظ رکھا جا سکے خطیب کو، یا لوگوں کو ٹھنڈی سے محفوظ رکھا جا سکے، گرمی سے محفوظ رکھا جا سکے۔ مسجد کے اندر چھت ہے، مسجد کے اندر بھی وعد و نصیحت کی باتیں ہو سکتی ہیں، اور اسی طرح شامیانہ لگا کر کے، اسٹیج لگا کر کے بھی وعد و نصیحت کی باتیں کی جا سکتی ہیں۔ وَبِلَالٌ آخذٌ بِقَوْدِ رَاحِلَتِهِ، اور اونٹنی جس پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، جس اونٹنی کا نام عزبہ ہے، اس کی مہار کو، مہار کو لگام کہہ لیجیے، لگام تو گھوڑے کے اس کو بولتے ہیں، اس کو مہار بولتے ہیں، مہار، مہار کو پکڑے ہوئے تھے کہ اونٹنی ادھر ادھر نہ ہو،
اس طریقے سے اگر لاؤڈ سپیکر سامنے رکھ دیا جائے, سامنے موبائل رکھ دی جائے, یا اسی طریقے سے اور کوئی کام کر لیا جائے خطیب کے پاس کھڑے ہو کر کے, جائز. والناس بین قائم وقاعد, کچھ لوگ کھڑے تھے کچھ لوگ بیٹھے تھے, لہٰذا اگر کچھ لوگ بیٹھے ہوں اور کچھ لوگ کھڑے بھی ہوں جائز ہے. تقریر سنتے وقت کچھ لوگ اگر کھڑے بھی ہوں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہوں, کھڑے ہو کر بھی تقریر سنی جا سکتی ہے اور کچھ لوگ بیٹھ کر بھی تقریر سن سکتے ہیں, اس لیے کہ جب یہ خطبہ آپ دے رہے تھے اس وقت کچھ لوگ کھڑے تھے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. والناس بین قائم وقاعد, کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور کچھ لوگ کھڑے ہوئے تھے. اب آپ نے تقریر شروع کی, یہ تو کیفیت. فحمید اللہ واثنا علیہ, آپ نے سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کی اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف فرمائی, حمد کیا اور ثنا کی. پتہ یہ چلا کہ تقریر کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف سے ہونا چاہیے, یوں الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ وغیرہ. تو فحمید اللہ واثنا علیہ, تقریر کا آغاز اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف سے ہونا چاہیے, اس لیے کہ تمام تعریفوں کا مستحق اللہ تبارک و تعالیٰ. فحمد اللہ واثنا علیہ, اس کے بعد آپ نے یوں فرمایا, لوگو سنو, الزمان قد استدار کہیئتہ یوم خلق اللہ السماوات والارض, زمانہ گھوم کر وہیں آ گیا ہے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین اور آسمان پیدا کیا تھا. اس کا مطلب سمجھیں آپ؟ نہیں سمجھے, پھر سے ٹکڑا میں پھر سے پڑھ رہا ہوں. الزمان قد استدار کہیئتہ یوم خلق اللہ السماوات والارض, زمانہ گھوم کر وہیں آ گیا, وقت گھوم کر, وقت گھوم کر وہیں آ گیا ہے. استدارہ مانے گھومنا, وقت گھوم کر وہیں آ گیا ہے, اس پوائنٹ پر آ گیا ہے جس پوائنٹ کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین اور آسمان کو خلق کیا ہے. اس کا مطلب میں سمجھاتا ہوں. اللہ نے فرمایا سورہ توبہ کے اندر, ان عدت اللہ اثنا عشر عند الشہور عند اللہ اثنا, ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہر یوم خلق اللہ السماوات والارض, مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 11 ہے 12 ہے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین اور آسمان کی تخلیق فرمائی. مشرکین کیا کرتے تھے, ہر سال 11 دن آگے کر دیتے تھے, یاد رکھو, ہر سال مہینوں کو یہ لوگ خاص طور سے حج کے مہینوں کو 11 دن آگے کر دیتے تھے, مؤخر پیچھے کر دیتے تھے, پیچھے کر دیتے تھے. اور پیچھے کرتے کرتے ذیقعد کہیں پہنچ گیا ہے, ذی‌الحجہ کہیں پہنچ گیا ہے, شوال کہیں پہنچ گیا ہے, اس لیے کہ ہر سال 11 دن کو پیچھے کر دے رہے, مؤخر کر دے رہے. وہ اب 33 سالوں میں جس وقت آپ یہ خطبہ دے رہے ہیں, 33 سالوں کے اندر یہ سلسلہ پورا ہو گیا اور ذی‌الحجہ کی صحیح تاریخ آ گئی, سارے مہینے اپنی جگہ ایک دم بالکل سیٹ ہو گئے. اس لیے کہ یہ سلسلہ جو غلطی سے چل رہا تھا, اس مقام پر آ کر کے یہ سلسلہ رک گیا اور صحیح ٹائم صحیح وقت پر یہ سلسلہ ٹھیک ہو گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے فرمایا, الزمان قد استدار کہیئتہ یوم خلق اللہ السماوات والارض, زمانہ گھوم کر وہیں آ گیا ہے, اسی پوائنٹ پر آ گیا جس پوائنٹ کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے اس دن کو پیدا فرمایا, جس دن اللہ نے زمین اور آسمانوں کو پیدا فرمایا. اور پھر آگے آپ نے فرمایا کہ مہینے کل 12 ہیں, السنت سال کے پورے مہینے 12, السنت اثنا عشر شہرن, مہینے پورے سال کے 12 ہیں جن میں 4 حرام کے مہینے ہیں, منہا اربعت حرم, 3 تو متوالیات ہیں, الگ ترتیب ہیں, ثلاث متوالیات, ذوقات, ذوالحج, محرم, اور آخر میں چل کر کے ورجب مزرع الذی بین جمادہ و شعبان, جمادہ اور شعبان کے درمیان, جمادہ الاخر اور شعبان کے درمیان جو رجب ہے, آخر میں چل کر کے یہ 4 مہینے, 3 مسلسل ہیں اور ایک بعد میں ہے, یہ 4 مہینے حرام کے مہینے ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہینوں کے بارے میں ارشاد فرمایا, ثلاث متوالیات, ذوالقعدہ و ذوالحجہ والمحرم ورجب مزرع الذی بین جمادہ و شعبان. کہنے کے بعد آپ نے فرمایا, یہ بتاؤ یہ مہینہ کون سا ہے, ایو شہر ہذا. اس میں ایک نقطہ یہ ملا کہ کبھی کبھی اگر خطیب چاہے تو سامعین سے کوئی سوال کر سکتا ہے, اس سوال کا جواب دو,
ایک نقطہ یہ ملا کہ کبھی کبھی خطیب خطبے کے دوران اگر سامعین سے کوئی سوال کرنا چاہے سوال کر سکتا ہے. آپ نے فرمایا ایو شہر ہذا, یہ مہینہ کون سا ہے؟ اب صحابہ کرام کیا جواب دے, سب کو معلوم ہے کہ یہ مہینہ کون سا ہے, ذلحج کا مہینہ ہے, سب کو معلوم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں, صحابہ کرام نے فوراً ہتھیار ڈال دیا, کہا قلنا اللہ ورسولہ عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. اس کو کہتے اتباع. اتباع کا مطلب یہ ہے کہ نبی جو کہیں چپ چاپ, اگر سمجھ میں نہیں بھی آ رہا, بدی ہی چیز ہے, آدمی کی سمجھ میں آ رہی ہے وہ چیز اور اگر نبی پوچھ رہا ہے تو احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ جواب نہ دیا جائے, اللہ اور اس کے رسول کے اوپر چھوڑ دیا جائے. حیرت کی بات تو یہ ہے کہ نبی کی حدیث موجود رہتی ہے اور پوری دیدہ دلیری کے ساتھ حدیث کو چھوڑ دیا جاتا ہے. یہاں صحابہ کرام کو معلوم ہے بالیقین کہ یہ مہینہ کون سا مہینہ ہے, اس کے باوجود وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں اللہ و رسول عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. یہاں اطاعت اور اتباع کا مفہوم سمجھ میں آیا کہ چاہے آپ کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے, آپ مکمل اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کر دیجیے. یہی تو بات قرآن حکیم میں کہی گئی, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموا فی ما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. ویسلموا کہہ دیا جاتا تو تھوڑی گنجائش تھی, لیکن تسلیمہ اس کا جو مفعول مطلق ہے جو لایا گیا, یہ بتا رہا ہے کہ مکمل طور سے آپ بکامل ہی اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں اللہ اور اس کے رسول, اس کے بارے میں جو فیصلہ کریں یا جس مسئلے کے بارے میں جو فیصلہ کریں وہ ہمیں تسلیم ہے. اور آپ ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لیں, دنیا کی یہ واحد ہستی ہے جسے دلیل نہیں مانگی جاتی, اس لیے کہ نبی سر سے پیر تک دلیل ہوتا ہے اور دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی. اس کے علاوہ اگر کوئی صحابی ہے, صحابی تک سے دلیل مانگی جائے گی. امام کو تو چھوڑیے, پیر کو تو چھوڑیے, کسی شخصیت کو تو چھوڑیے کہ بہت بڑی شخصیتوں سے دلیل نہ لی جائے, بہت بڑے اماموں سے دلیل نہ مانگی جائے, بہت بڑے صحابیوں سے دلیل نہ مانگی جائے. سب سے دلیل مانگی جائے گی سوائے اس ہستی سے جو سراپا دلیل ہے. وہ مسکرائے تو دلیل, وہ بیٹھے تو دلیل, وہ اٹھے تو دلیل, اور چلے تو قانون چلے, رک جائے تو اسلام کا قانون رک جائے. نبی سراپا دلیل ہوتا ہے اور دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی. اگر صحابی ہے تو اسے دلیل مانگی جائے. آئیے ایک حدیث دیکھ لیتے ہیں, صحابی سے بھی دلیل مانگی جائے. دلیل حدیث اس طرح, وعن ابی عمار قال قلت لجابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ الزبوع سید هي؟ قال نعم. قال قلت آكلها؟ قال نعم. قال قلت أقاله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. رواه الترمذي في كتاب الحج. حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الحج کے اندر لائے. ابو عمار ایک تابعی ہیں, تابعی وہ ہے جس نے صحابی کو دیکھا اور صحابی وہ ہے جس نے نبی کو دیکھا. تو تابعی ہے ابو عمار, وہ کہتے ہیں کہ میں نے مشہور صحابی حضرت جابر سے یہ کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا کہ کیا؟ کہا کہ یہ بجو جو ہوتا ہے بیجر, بجو یہ شکار ہے؟ بولے ہاں. پھر آپ پوچھ رہے ہیں کہ کیا میں اس کو کھا سکتا ہوں؟ بولے ہاں کھا سکتے. اب دیکھو کہہ رہے ہیں وہ شکار ہے, بولے ہاں شکار ہے. اب پوچھ رہے ہیں کہ آپ اس کو کھا سکتے ہیں؟ کھا سکتے. اب پوچھ رہے ہوں اقالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بات آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے؟ بولے ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابی بھی اگر دلیل نہ دے اپنے مسئلے کی تو صحابی کو اس بات کو نہیں مانا جائے گا, لیکن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث پیش کرے. پوچھا یہ کون سا مہینہ ہے؟ تمام صحابہ کرام نے یہ کہا کہ اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ تھوڑی دیر تک خاموش رہے. نقطہ یہ ملا کہ اگر درمیان میں مقرر تقریر کرتے کرتے تھوڑا ٹھہرے تو ٹھہرنا جائز ہے, تاکہ لوگ تجسس میں رہے کہ مقرر آگے کیا کہنا چاہتا ہے. فسکت, درمیان میں آپ نے سکوت فرمایا. حتی ظننا, صحابہ کرام کہتے ہیں ہمیں یہ گمان ہو گیا, ہمیں ایسا لگا کہ لگتا ہے آپ اس مہینے کا کوئی دوسرا نام رکھنے والے ہیں. صحابہ کرام کو دیکھو معلوم ہے کہ کون سا مہینہ ہے. کہتے ہیں کہ آپ نے سکوت فرمایا, ہمیں یہ گمان ہوا کہ کہیں اس مہینے کا نام بدل کر آپ کوئی دوسرا مہینہ, کوئی نام دوسرا تو نہیں رکھنا چاہ رہے. آج دیکھیے ایک فرقے کے ہاں تمام مہینوں کے نام بدل دیے گئے ہیں, تمام مہینوں کے نام بدل دیے گئے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ اس مہینے کا نام بدل کر کے آپ کوئی دوسرا نام رکھنا چاہتے ہیں. اس کا مطلب مہینوں کے نام کے بدلنے کا اختیار صرف اور صرف اللہ, اگر حکم دے تو اس کے اذن سے, اس کے حکم سے صرف نبی بدل سکتا ہے. اب خاموش ہو گئے.
یہاں تک کہ ہم نے یہ گمان کیا, ہمیں یہ لگا کہ آپ اس مہینے کا شاید کوئی دوسرا نام رکھنا چاہتے ہیں. آپ نے فرمایا کیا یہ مہینہ ذوالحج نہیں ہے؟ علیہ ذوالحج قلنا بلا, ہم نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول, یہ ذوالحج ہی ہے. آپ نے جواب دیا, اس پر ہم نے لبیک کہہ دیا. اس کا مطلب رسول جو بولے چپ چاپ اس کے اوپر آپ سر جھکا دیں. قلنا بلا, ہم نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول یہ ذوالحج ہی ہے. آپ نے فرمایا یہ بتاؤ کہ یہ کون سا شہر ہے؟ سب کو معلوم ہے کہ بلد حرام ہے, یہ مکہ ہے, بلد حرام ہے. بتائیے کسی کو پوچھا جائے یہ کون سا گاؤں ہے, اس گاؤں کا رہنے والا تو یہ بتائیے نا, پاورا نام ہے. لیکن رسول پوچھ رہا ہے, اللہ رسول پوچھ رہے بتاؤ یہ شہر کون سا ہے, بولتے نا مکہ ہے, کسی نے نہیں کہا. قلنا اللہ و رسولہ عالم, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. فسکت, اب خاموش ہو گئے. یہاں تک کہ ہمیں گمان ہوا کہ ہو سکتا ہے اس شہر کا نام بدل کر آپ اس شہر کا دوسرا نام رکھنا چاہتے ہیں. اللہ, یہ نبی کا مقام, نبی کا مقام. ہمیں ایک نقطہ یہ ملا کہ نبی کا یہ مقام ہے اور متبع جو ہوتا ہے, متبع ددا کرنے والا, آپ کے پیچھے چلنے والا امتی, امتی کو ان صحابہ کرام کی طرح ہونا چاہیے اور نبی اس مقام کا حامل ہوتا ہے, یہ مقام ہوتا ہے نبی کا. ہم نے کہا اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا کیا یہ مکہ نہیں ہے؟ قلنا بلا, ہاں اللہ کے رسول مکہ ہی ہے. اللہ اکبر. اطاعت کا ایک اور مفہوم ہے, رسول کی ہاں میں ہاں ملا دینا اطاعت ہے. کوئی پوچھے اتباع کا کیا مطلب, واٹ از دا میننگ آف اتباع, اتباع کس کو بولتے, اقتداء کس کو بولتے, نبی کی اتباع کس کو کہتے ہیں, نبی کی اطاعت کس کو کہتے ہیں, نبی کی اتباع کس کو کہتے ہیں, نبی کی اطاعت کس کو کہتے ہیں. اس حدیث سے معلوم ہے نبی کی ہاں میں ہاں ملا دینا, یس بول دینا ہر بات کے اوپر, اسی کا نام اتباع ہے اور اسی کا نام اطاعت ہے. ہم نے کہا کیوں ہے اللہ کے رسول, یہ شہر جو ہے یہ بلد حرام ہے, مکہ ہے. آپ نے فرمایا یہ دن کون سا ہے؟ سب کو معلوم ہے یہ دن کون سا ہے. قلنا اللہ و رسول عالم, اے اللہ کے رسول, اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں کہ یہ دن کون سا ہے. آپ نے فرمایا کہ کیا یہ دن یوم النہر نہیں ہے, نہر کا دن نہیں. قلنا بلا, ہم نے کہا کہ کیوں نہیں اللہ کے رسول, یہ یوم النہر تو ہے. اس لیے کہ ہم یہ سمجھ رہے تھے شاید اس دن کا نام بدل کر کے کوئی اور نام رکھنا چاہ رہے ہیں, یوم النہر کے علاوہ کوئی اور نام دینا چاہتے ہیں. یہ بات ختم ہوئی, سوال جواب ختم ہوا. اس کا مطلب ہے کہ مقرری سوال پوچھ سکتا ہے اور جن کو سوال کا جواب آتا ہو وہ جواب دے سکتے ہیں, اگر سوال کا جواب نہیں آتا ہے تو یہ بتا دیں مولانا آپ کو زیادہ معلوم ہے, آپ قرآن و حدیث کی روشنی میں اس سوال کا جواب دے دیں. یہ بات معلوم. سب سے پہلے آپ نے فرمایا فَإِنَّ دِمَاءَكُمْ وَأَمْوَالَكُمْ قَالَ مُحَمَّدٌ وَأَصْحَابُهُ قَالَ وَآرَاضَكُمْ, آپ نے فرمایا تو غور سے سنو, ایک مسلمان کا خون ایک مسلمان کے اوپر, ایک مسلمان کا مال ایک مسلمان کے اوپر, اور ایک مسلمان کی آبرو ایک مسلمان کے اوپر اسی طرح حرام ہے جس طرح سے یہ دن حرام ہے, جس طرح سے یہ شہر حرام ہے, جس طریقے سے حرمت یوم کم ہادا فی بلد کم ہادا فی شہر کم ہادا, جس طریقے سے یہ دن حرام ہے, یہ دن حرمت والا ہے, جس طریقے سے یہ مہینہ حرمت والا ہے, جس طریقے سے یہ شہر حرمت والا ہے, اللہ اکبر, مومن کی عزت اور آبرو اس کے مال اور خون کو یہ مرتبہ عطا فرمایا گیا ہے شریعت اسلامیہ کے اندر. ایک مسلمان کا خون ایک مسلمان کے اوپر, ایک مسلمان کی آبرو ایک مسلمان کے اوپر, اور ایک مسلمان کا مال ایک مسلمان کے اوپر اسی طرح حرام ہے جس طریقے سے یہ دن حرام ہے, جس طریقے سے یہ مہینہ حرام ہے, جس طریقے سے یہ شہر اور یہ مقام حرام ہے, حرام ہے. آج ایک مسلمان کے ہاتھوں ایک مسلمان کے آبرو محفوظ نہیں ہے, ایک مسلمان کے ہاتھوں ایک مسلمان کا مال محفوظ نہیں ہے, ایک مسلمان کے ہاتھوں ایک مسلمان کا خون محفوظ نہیں ہے. ایک بات بتاتا ہوں آپ کو, سود کے 73 اقسام ہیں, 73 درجے ہیں, ان میں سب سے ادنا درجہ ماں کے ساتھ نکاح کرنا ہے. اچھا, اور اس سے بڑا سود, تمام سودوں میں سب سے بڑا سود, سود کے 73
درجات، ان میں سب سے ادنا درجہ ماں کے ساتھ نکاح کرنا، اور سب سے بڑا سود، اس سے بھی بڑا سود یہ ہے کہ کسی مسلمان کی عزت کو اچھالا جائے۔ دیکھ رہے ہیں کیا ایک مسلمان کی عزت ایک مسلمان کے ہاتھوں اسی طرح محفوظ ہے؟ کیا ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا لحاظ اس انداز سے کرتا ہے؟ آج ایک مسلمان کی عزت ایک مسلمان کے ہاتھوں محفوظ نہیں، خون محفوظ نہیں، مال محفوظ نہیں، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے مال، اس کے خون اور اس کی آبرو کو مماثل قرار دیا ہے، شہر حرام سے، بلد حرام سے اور یوم حرام سے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ، تو دنیا میں نہیں رہو گے، یہ زندگی ہے، ایک سفر ہے، وقت کی گاڑی پر آپ سوار ہیں، یہ گاڑی ایک جگہ رک جانے والی ہے اور آپ اس دنیا سے چلے جانے والے ہیں، یہ دنیا کسی کے ساتھ وفا نہیں کرتی۔ جس دنیا کے اندر الجھ کر کے تم آخرت کو فراموش کر رہے ہو، اچھی طرح ذہن نشین کر لو، وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ، ان قریب تم اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہو۔ ہم یہاں تھے، کتنے لوگ ہمارے درمیان تھے، ان سے باتیں ہوتی تھی، تبادلے خیالات ہوتے تھے، طرح طرح کی باتیں ہوتی تھی، لیکن آج ہمارے درمیان نہیں ہو، دنیا سے چلے گئے۔ وَسَتَلْقَوْنَ رَبَّكُمْ، ان قریب تم اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہو، فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ، وہ تمہارے عملوں کے بارے میں تم سے سوال کرنے والا ہے۔ یہ تم کو ایٹ رینڈم نہیں پیدا کیا گیا ہے، یہاں جتنے لمحات تم گزارو گے ایک ایک لمحے کا حساب اللہ تبارک تعالیٰ کے ہاں دینا ہے۔ فَيَسْأَلُكُمْ عَنْ أَعْمَالِكُمْ، تم کو تمہارے عملوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا، تم کو جواب دینا ہے۔ اور آج دیکھو ایک فرقہ مسلمانوں کا دوسرے مسلمان فرقے کے اوپر کفر کی تہمت لگاتا ہے، کفر کا حکم لگاتا ہے، اس کے اوپر لعنت کرتا ہے، اسے گمراہ قرار دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے کے اندر متربع کر دیا تھا، الا فلا ترجعوا بعدی ذلالاً، تم لوگ گمراہ مت ہو جانا، یرجعوا بعضکم رقاب بعض، کہ تم لوگ ایک دوسرے کی گردن مارنے لگو۔ آج ایک مسلمان ایک مسلمان کے خون کا پیاسا ہے، ایک فرقہ تو کہہ رہا ہے کہ فلا فرقہ اس لائق ہے کہ اسے پاکستان بھیج دیا جائے، یا تو اسے جیل کی ہوا کھلائی جائے، اسے جیل کے اندر بھیج دیا جائے۔ یہ ایک مسلمان فرقے کے تئیں ایک مسلمان فرقہ کر رہا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر یہ فرمایا تھا کہ الا فلا ترجعوا بعدی ذلالاً، تم لوگ گمراہ مت ہو جانا، یرجعوا بعضکم رقاب بعض، کہ تم لوگ گمراہ ہو کر کے ایک دوسرے کی گردن مارنے لگو۔ اور آگے آپ نے فرمایا الا ان المسلم اخو المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، فلیس یحل للمسلم من اخیہ شیء الا ما حل من نفسہ، تو کسی مسلمان کی کوئی چیز دوسرے مسلمان کے لیے حلال نہیں الا یہ کہ وہ مسلمان اس کے لیے حلال کر دے، تب تک حرام رہتی ہو، مسلمان اپنی طرف سے اس کو حلال کر دے۔ آج کتنی چیزیں ہیں، ظلم سے، جبر سے، غصب سے، چوری سے، ڈکیتی سے، دھوکے سے، ایک مسلمان کا مال ایک مسلمان سے لے لیا جاتا ہے، کیا اس کے لیے حلال ہے؟ پتا نہیں۔ فَلَيْسَ يَحِلُّ لِمُسْلِمٍ مِّنْ أَخِيهِ شَيْءٌ إِلَّا مَا حَلَّ مِن نَّفْسِهِ، اپنی طرف سے اگر اس شے کو حلال کر دے تو حلال ہوتا ہے، ورنہ وہ چیز اس کے اوپر حرام ہے۔ اس کے بعد فرمایا گیا الا لا یجنی جان الا علی نفسی، کوئی آدمی گناہ کرتا ہے، کوئی جرم کرتا ہے، اپنے لیے کرتا ہے، اس کی سزا اسے ملنے والی ہے، قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ اٹھانے والا نہیں ہے، دنیا میں بھی اس کے کرتوتوں کی سزا ملتی ہے اگر اللہ چاہتا ہے، ورنہ قیامت کے دن اس کے تمام کرتوتوں کا پورا بدلہ دیا جانے والا ہے، اور ہر آدمی جو کرے گا اس کی سزا اسے بھگتنی ہے، اور ہر آدمی جو کرے گا اس کا بدلہ اسے ملنے والا ہے۔ اللہ لا یجنی جان الا علی نفسی، اگر کوئی آدمی جرم کرتا ہے، اگر کوئی آدمی کوئی برا کام کرتا ہے، تو یہ نہ سمجھے کہ اس برائی کا عذاب کسی دوسرے کے اوپر پڑنے والا ہے، نہیں نہیں، اس کو تو خود بھگتنے والا ہے۔ اور یہاں تک کہ سب سے قریبی رشتہ بیٹے کا باپ سے ہوتا ہے، لا یجنی جان لا یجنی والد علی ولدی ولد علی والدی، اس میں ایک بات کہی گئی کہ دیکھو ایک بیٹے کو چاہیے کہ اپنے باپ کا احترام کرے، اور باپ کو چاہیے کہ اپنے بیٹے کا خیال رکھے، اس کی تربیت کرے۔ بیٹے کا عذاب و ثواب باپ کو ملنے والا نہیں، اور باپ کا عذاب و ثواب بیٹے کو ملنے والا نہیں، الا یہ کہ اس نے محنت کی ہو بیٹے کو بنانے میں، نیک بنانے میں، تو مرنے کے بعد اس کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ دے سکتا ہے، اگر چاہے تو ملتا ہے۔ اس کے بعد یہ فرمایا گیا الا
وَإِنَّ كُلَّ رِبًا فِي الْجَاهِلِيَةِ مَوْزُونَ. سود کی جتنی بھی قسمیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ کوئی آدمی ایسا نہیں بچے گا جو سود کھانے والا نہ ہو, ہر آدمی سود میں ملوث ہو جائے گا. اس لیے کہ یہودیوں کو معلوم ہے کہ ایک کام ایسا کر دو, مسلمانوں سے ایک کام ایسا کروا لو کہ جس کی وجہ سے ان کی ساری عبادتیں بے روح ہو جائیں, کوئی بھی عبادت اللہ کے یہاں قبول نہ ہو. یہ کہ ان کے درمیان حرام کا افشا کر دیا جائے, پھیلا دیا جائے, اور لوگ حرام مال اور حلال مال میں تمیز نہ کریں. اور اس میں سب سے اعلیٰ درجے کا جو حرام ہے, جس سے بڑا کوئی حرام نہیں ہے, وہ سود کا کھانا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا سود کھانے والا ایسے ہے جیسے وہ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرنے والا. فاذنوا بحرب من اللہ ورسوله. الا وان كل ربا في الجاهليه موزون. زمانے جاہلیت کے سارے سود میرے قدموں کے نیچے آگ روندے جا رہے ہیں. لکم رؤوسهم وعليكم لا تظلمون ولا تظلمون. تم نے جو رسول مال اپنا دے رکھا ہے وہ لے لو, سود نہیں لے سکتے آج سے, سب حرام قرار دیا جا رہا ہے. سود کی ساری شکلیں حرام کر دی گئی ہیں. اب یہ پوچھا جاتا ہے مولانا یہ بتائیے کیا گھر کے لیے لون لے ہاؤس لون لیا جا سکتا ہے, کیا ایسا کیا جا سکتا ہے ویسا کیا جا سکتا ہے؟ اس کو معلوم ہے, لیکن پھر بھی مولوی سے لچک چاہتا ہے قانون کے اندر. قانون کے اندر لچک پیدا نہیں ہوتی, اپنے اندر لچک پیدا کرنے کی کوشش کرو. لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم جیسے چل رہے ہیں اسی طریقے سے چلیں, اور کوئی ایسا کام کریں جس سے قانون میں لچک پیدا ہو جائے. ہم قانون میں لچک پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو سارے سود کے اقسام میرے قدموں کے نیچے روندے جا رہے ہیں. تم اپنا راسول مال لے لو, اپنا سرمایہ لے لو, بقیہ سود چھوڑ دو. اور سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس ابن عبد المطلب کا جو سود ہے وہ اپنے پیروں تلے روند رہا ہوں, اور میں بولتا ہوں اپنے چچا کو کہ راسول مال لے لے اور سود چھوڑ دے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے تبلیغ پہلے اپنے گھر سے شروع ہونی چاہیے. لوگ ہیں کہ ابھی اپنا گھر سدھرا نہیں, محلہ سدھرا نہیں, گاؤں سدھرا نہیں, پتہ نہیں کہاں کہاں پھرنے میں لگے ہوئے. بتایا یہ گیا اس خطبے کے اندر کہ سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس ابن عبد المطلب کے سود کو اپنے قدموں تلے روکتا ہوں. بھلائی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع ہونا چاہیے. کتنی شاندار تعلیم. اور آگے آپ نے فرمایا, غور سے سنو, جتنے بھی جاہلیت کے اندر خون ہوئے تمام خون کے اقسام کو میں اپنے پیروں تلے روکتا ہوں. معمولی بات کے لیے برسوں لڑائیاں چلتی رہتی تھی, اور اس میں اطراف طرفین کے ہزاروں لوگ مارے جاتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خون کی تمام قسمیں آج میں اپنے قدموں تلے روکتا ہوں, اور سب سے پہلا خون جو جاہلیت کا اپنے پیروں تلے روکتا ہوں وہ حارث ابن عبد المطلب کا ہے. وہ بنو لیث کے ہاں دودھ پی رہا تھا, بچہ تھا, اور اس کو بنو حزیل نے قتل کر دیا تھا. تو سب سے پہلے میں حارث ابن عبد المطلب کا خون معاف کرتا ہوں اور اپنے قدموں تلے روکتا ہوں. اور آگے آپ نے فرمایا الا واستوصوا بالنساء خيرا, میں عورتوں کے بارے میں تم سے وصیت کرتا ہوں, تم ان کے ساتھ حسن سلوک کرو, ہمیشہ ان کے ساتھ تم خیر کا برتاؤ کرو, ان کی عزت کرو. اور ان کی عزت کی وجہ آپ نے بتائی, ان کی عزت کرو, ان سے محبت کرو. کیوں؟ فَإِنَّمَا هُنَّ عَوَانٍ عِنْدَكُمْ. آنیہ کہتے ہیں الاسیر, آنیتن الاسیرتن یعنی قیدی, اس کی جمع آتی عوانن. فَإِنَّمَا هُنَّ عَوَانٍ عِنْدَكُمْ, تمہارے پاس وہ قیدی کی طرح ہیں. قیدی کی طرح. اس میں دو باتیں بتائی گئی, ایک تو یہ کہ قیدی کو جیل کے تمام قوانین کی پابندی کرنی ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ تمہارے پاس قیدی کی طرح ہیں. اب اس میں دو باتیں, ایک تو یہ کہ جیل کی ایک چار دیواری ہوتی ہے, اس کے اندر ہی رہنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نقطہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے کہ عورتوں کا اصل مقام ان کا گھر ہے, ان کا دائرہ کار ان کا گھر ہے. جس طرح قیدی کا دائرہ کار وہ جیل ہوتی ہے, بلا اجازت جیلر کے وہ باہر نہیں جا سکتا, ایسے ہی عورتیں بلا اجازت اپنے شوہر کے اپنے ولی کے باہر نہ جائیں. جیسے قیدی بلا اجازت جیلر باہر نہیں جا سکتا, اور جیسے
قیدی کو جیل کے تمام قوانین اور ضوابط کی پابندی کرنی ہے، ایسے ہی عورت کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے تمام جائز مطالبات کو پورا کرے، نافرمانی نہ کرے، اس لیے کہ نافرمانی یہ درست نہیں ہے. اگر نافرمانی کرے تو اس کے لیے اگلا حکم آ رہا ہے آگے، الا واستوصوا بالنساء خيرا، عورتوں کے ساتھ میں خیر کی وصیت کرتا ہوں کہ تم ان کے ساتھ ہمیشہ بھلائی کا برتاؤ کرو، انہیں تکلیف مت پہنچاؤ، اپنی ذات سے ان کو تکلیف نہ دو، اس لیے کہ وہ تمہارے پاس قیدیوں کی طرح ہیں. یہ قیدی کہہ کر کے بڑی پیاری پیاری باتیں کہہ دی گئی، آپ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ قیدی کا معاملہ کیا ہوتا ہے. انہیں آپ تکلیف نہیں پہنچا سکتے، ہاں اگر وہ کوئی کھلی ہوئی بے حیائی کریں یا اسی طریقے سے تمہاری نافرمانی کریں تو آپ سزا دے سکتے ہیں ان کو. لیکن کیسے؟ پہلے تو آپ وہ ترتیب ملحوظ رکھیے جو قرآن حکیم میں ہے، پہلے بسترے الگ کر دیجیے، اور اگر نہ مانے فضربوہن، انہیں مارو، لیکن آگے قید لگا دیجیے ضربن غیر مبرہن، ٹوٹ پھوٹ والی مار نہیں ہونی چاہیے. جس طریقے سے ایک استاد کسی شاگرد کی، کسی اسٹوڈنٹ کی غلطی پر اسے سزا دیتا ہے تادیب کے لیے، اسی طریقے سے ایک شوہر کو چاہیے کہ اپنی بیوی کی تادیب کے لیے اسی طریقے سے کرے جیسے ایک استاد ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کے لیے کرتا ہے. ٹوٹ پھوٹ والی مارنے ہونی چاہیے. فین اطاعنکم فلا تبغوا علیہن سبیلا، اگر وہ مان جائیں تو پھر ان کے اوپر خامخواہ زیادتی مت کرو اور اس طریقے سے ان کے پیچھے نہ پڑ جاؤ. مان گئی ہے نا، اب ان کے پیچھے پڑنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور اس کے بعد آپ نے فرمایا سنو، الا ان لکم علی نسائکم حقا، تمہارا عورتوں کے اوپر حق ہے اور عورتوں کا تمہارے اوپر حق ہے، تمہارا حق عورتوں کے اوپر، عورتوں کا حق تمہارے اوپر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں حقوق کی تفصیل فرمائی. کیا؟ فاما حقکم علی نسائکم، تمہارا حق تمہاری بیویوں کے اوپر یہ ہے، فلا یوتین فروشکم من تکرہون، ایسے لوگوں کو گھروں میں مت آنے دیں جنہوں تم ناپسند کرتے ہو. عورتیں اس بات کا خیال رکھیں کہ اگر شوہر اپنے گھر میں کسی کی آمد کو ناپسند کرتا ہے تو بیوی اس بات کا خیال رکھے کہ اس آدمی کو اپنے گھر میں نہ آنے دے، چاہے وہ رشتہ داری کیوں نہ ہو. شوہر کو ناپسند ہے آپ نہیں آ سکتے. ولا یاذن فی بیوتکم لمن تکرہون، اور اپنے گھروں میں آنے کی اجازت نہ، اپنے بستروں پر ان کو نہ آنے دیں اپنے شوہر کے علاوہ. یہ تو عورتوں کے اوپر مردوں کا حق بتایا گیا. الا وان حقہن علیکم، تمہارے اوپر عورتوں کا حق کیا ہے؟ ان تحسنوا الیہن فی کسوتہن وطعامہن، انہیں کپڑا دو، انہیں کھانا دو، یہ ان کا حق تمہارے اوپر ہے. کپڑا تمہارے ذمے، کھانا تمہارے ذمے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو حقوق بیان کرنے کے بعد آپ نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھایا، تمہارا فارا سا ویل سما. اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ آدمی تقریر کے وقت اشارہ کر سکتا ہے، اشارہ کرنا جائز ہے، درست ہے. کوئی کہے کہ فلاں ہاتھ ہلا رہا ہے، فلاں انگلی کر رہا ہے، اس طرح ہلا رہا ہے، اس طریقے سے اشارہ کر رہا ہے، تو اس کا جواز ہے. تم برفا راسا ویل سمائے، سر بھی اٹھا سکتا ہے، سر دائیں بائیں گھما سکتا ہے، اس کا جواز موجود ہے. تم برفا راسا ویل سمائے، آپ نے اپنا سر مبارک آسمان کی طرف اٹھایا اور فرمایا اللہم حل بلغتو، اللہم حل بلغتو، اے اللہ کیا میں نے پہنچا دیا، اے اللہ کیا میں نے پہنچا دیا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر ایک نبی کے اوپر جو ذمہ داری ڈالی گئی تھی اپنی اپنی امتوں کے پاس اللہ کی بات پہنچانے کے لیے، ہر نبی نے بلا کم و کاست پوری دیانت داری کے ساتھ، پوری امانت کے ساتھ وہ پیغام اور وہ دعوت اپنی امت کے پاس پہنچا دی، اپنی امت کے پاس پہنچا دیا. اور اب چونکہ قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، لہذا امت کے ہر فرد کے اوپر بحیثیت امت مسلمہ، مسلمان افراد کے اوپر یہ ان کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ وہ اس کاس کو لے کر آگے بڑھیں اور اپنے اپنے دائرے کار میں جہاں تک ہو سکے دین کی بات لوگوں تک پہنچائیں، اپنے اپنے دائرے کار میں جہاں تک آدمی پہنچا سکے. یہ ہر مسلم کا بحیثیت امت مسلمہ فرض ہے، ایک فریضہ. اے اللہ کیا میں نے پہنچا دیا، کیا میں نے پہنچا دیا. اس سے پتہ چلا کہ دعوت و تبلیغ کا معاملہ بہت ہی سیریس ہے، دعوت و تبلیغ کا معاملہ بہت ہی سیریس ہے. اس لیے کہ اب قیامت تو کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، اب ہر آدمی یہ کوشش کرے کہ اللہ کے پیغام کو دوسروں تک پہنچائے. الا حل بلغتو، الا حل بلغتو. اور آپ نے یہ بھی فرمایا میں نے جو یہ ساری باتیں تم سے کہہ دی ہیں، الا علی یبلغ الشاہد الغائبہ، کچھ لوگ آئے نہیں ہیں،
تو جو یہاں موجود ہیں وہ جو نہیں آئے ہیں ان تک یہ باتیں پہنچا دیں. پتہ یہ چلا کہ جب کوئی بات دین کی کہی جائے تو آدمی اس کو سنے, اس کے اوپر عمل کرے اور دوسروں تک پہنچا دے. الا لیبلغ الشاہد الغائب, کیوں؟ اس کی ایک وجہ اور بھی بتائی گئی, فلعل بعض من یبلغه ان یکون او من بعض من سمع. اس لیے کہ ایک آدمی کسی بات کو سنتا ہے, میں ایک حدیث بیان کرتا ہوں, ہو سکتا ہے کہ اس حدیث کے اندر کوئی ایسی بات ہو, کوئی ایسا نقطہ ہو, کوئی ایسا پہلو ہو, کوئی ایسا پیغام ہو جس پیغام کی طرف میری نگاہ نہ گئی ہو, وہ حدیث دوسرے عالم تک پہنچ گئی, دوسرے تک پہنچ گئی, اس کے اندر سے اس کو ایک پیغام مل جاتا ہے. لہذا جو آدمی یہاں حاضر ہے, حدیث کی بات, میری بات, اللہ کی بات جو میں کہہ رہا ہوں وہ لوگوں تک پہنچا دوں. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ دعوت کا کام اتنا اہم ہے, جو پہنچائے گا اس کے لیے میری دعا ہے. نظر اللہ عمران سمع مقالتی فبلغها, اللہ اس آدمی کو ترو تازہ رکھے, ہرا بھرا رکھے جو میری بات کو سنے. سمع مقالتی فبلغها, میری بات سننے کے بعد لوگوں تک پہنچا دے. یہ تبلیغ کا مقام ہے. تبلیغ کا اس میں دو باتیں ہیں خاص طور سے. نظر اللہ, غور سے سنیے, نظر اللہ عمران سمع مقالتی, اللہ اس آدمی کو ہرا بھرا رکھے جو میری بات کو سنے. اب آپ سے میں سوال کرتا ہوں کہ آپ کی بات کیا؟ دو ہی بات تو کیا, کتاب اور سنت. کتاب ہے اور اس کی تشریح. چاہیے پروف کر لیتے ہیں حدیث اس طرح. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ وسنتی ولن یتفرق حتی یرد علی الحوض رواہ الحاکم فی المستدرک فی کتاب العلم. حضرت امام حاکم رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مستدرک علی الصحیحین کتاب العلم کے اندر اسی طریقے سے لائے. برابی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں, ان دونوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. پتہ یہ چلا کہ آپ کی بات دو چیزیں ہیں, اللہ کی کتاب اور آپ کی حدیث. تو جو میری بات کو سنے یعنی قرآن و حدیث کو, فبلغها اس کی تبلیغ کرے. نقطہ یہ بتایا گیا کہ تبلیغ کرے گا آدمی تو کسی امام کے قول کی نہیں, کسی امام کے فعل کی نہیں, کسی پیر کے عمل کی نہیں, کسی پیر کے عقیدے کی نہیں, بلکہ تبلیغ کرے گا اور تبلیغ صحیح وہی ہوگی جو کتاب اللہ اور سنت رسول کی تبلیغ ہو. ان کے لیے اسی دعا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر اللہ عمران سمع مقالتی, میری بات. اگر کوئی آدمی اپنے بڑے لوگوں کی اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر کے ان باتوں کو پہنچا رہا ہے, اس کے بارے میں کیا ہے؟ آئیے سورہ احزاب دیکھ لیتے ہیں, تین آیتیں الگ ترتیب پڑھتا ہوں میں. یوم تقلب وجوہم فی النار یقولون یا لیتنا اتانا اللہ واتانا الرسول ربنا انا اتانا سادتنا وکبراءنا فاضلونا سبیلا ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا. اس دن جس دن لوگوں کے چہروں کو آگ میں الٹا پلٹا جائے گا. الٹنا پلٹنا سمجھتے ہیں؟ جیسے فرائی کیا جاتا ہے نا مرغے کو, مرغے کو جس طرح فرائی کیا جاتا ہے الٹ پلٹ کر کے. اللہ یہ فرما رہا ہے اس دن تمہارے چہروں کو الٹ پلٹ کر کے آگ کے اندر اس طریقے سے بھونا جائے گا جیسے مرغے کو بھونا جاتا ہے. یہاں پورا بدن نہیں کہا گیا, چہرہ کہا گیا. کیوں؟ آ تو چہرے کے اوپر تو ساری محنت ہو رہی ہے. ٹی وی کا کوئی چینل کھول لو, صرف اور صرف چہرہ, صرف اور صرف چہرہ. جتنے ایڈورٹیزمنٹ ہیں دیکھو سب کے سب چہرے پر یہ لگا لیا جائے تو ایسا ہو جاتا ہے, ویسا لگا لیا جائے تو ویسا ہو جاتا ہے, یہ فیئر ہے تو یہ فلاں ہے, یہ فیئر فلاں. اللہ, یوم تقلب وجوہم فی النار, جس دن ان کے چہروں کو, ان کے چہروں کو آگ میں الٹا پلٹا جائے گا. چلا کر کہیں گے یا لیتنا اتانا اللہ واتانا الرسولا, ہائے ہم نے اللہ کی اطاعت کی ہوتی اور رسول کی اطاعت کی ہوتی. دیکھیں یہاں اتانا اللہ واتانا الرسولا دو ہی اطاعتیں ہیں, وہی مقالہ ہے. مقالتی اطاعت رسول اور اطاعت الہی. اس کو چھوڑ کر کے ہم نے کیا کیا؟ ربنا انا اتانا سادتنا وکبراءنا فاضلونا سبیلا. اے اللہ ہم نے اپنے سادات کی, اپنے بڑوں کی, کبیر کی جمع کبرا, کبیر معنی بڑا, ہم نے اپنے بڑوں کی بات مانی اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت چھوڑ کر کے. فاضلونا سبیلا, ہم راستے سے بھٹک گئے, انہوں نے ہمیں راستے سے ہٹا دیا. تو اللہ وہ تو گمراہ ہوئے ہی, ان کے اوپر ڈبل لعنت فرما, ڈبل عذاب فرما. ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا, بڑی لعنت فرما اور عذاب ان کے اوپر ڈبل کر دے. یہاں دیکھیے اب اتانا اللہ واتانا الرسول کو چھوڑ کر کے ربنا انا اتانا سادتنا وکبرانا, وہاں دو چیزیں, ایک اتانا اللہ اتانا رسول, یہاں سادتنا وکبرانا, بڑے لوگ اور سادات لوگ, خاندان کے لوگ, فلاں صاحب.
کسی صاحب نے یہ کہا ارے نماز کا طریقہ فاطمہ بتائیں گی یا نماز کا طریقہ بخاری بتائیں گے. اب دیکھیں یہ اپنے سعادت کو لے کر کے چلنا ہے. ربنا انا اتانا سعادتنا وکبرانا فاضلونا السبیلا, انہوں نے ہمیں راستے سے بھٹکا دیا. تو دو چیزیں, نظر اللہ اور دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے, قرآن و حدیث پہنچانے والوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی. تو کتاب و سنت کی تبلیغ کیجئے اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے دائرے میں آ جائیے. نظر اللہ عمران سمے مقالتی فبلغها فلعل بعض من يبلغه ان يكون اوى من بعض من سمع. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا ثلاث لا يغل عليهن قلب مؤمن, تین چیزیں ایسی ہیں کہ مومن اسے ضروری کرتا ہے, مومن کو کرنا چاہیے. ایک تو اخلاص العمل للہ, ایک تو ہر عمل وہ اللہ کے لیے کرے, اللہ کے لیے کرے. اگر اللہ کے لیے عمل نہیں کرتا, لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتا ہے, تو اس عمل کی اللہ کے نزدیک کوئی اہمیت نہیں. ایک تو اخلاص العمل للہ, اور دوسرے والنصیحت لولاۃ المسلمین, جو مسلمانوں کے حاکم ہیں, جو مسلمانوں کے بڑے ہیں, ان کو بڑا بنا دیا گیا ہے. آپ ناظم ہیں, آپ صدر ہیں, آپ فلاں آفیسر ہیں, آپ فلاں نیتا ہیں, آپ جو ہے حکومت کے صدر ہیں, آپ حکومت کے وزیر اعظم ہیں, تو ان کی خیر خواہی کے لیے آپ جو چاہیں کریں, ان کو اچھی باتیں بتائیں. غلط روٹ پر چل رہے ہو تو ان کو بتا دیا جائے کہ یہ روٹ صحیح نہیں ہے, یہ روٹ صحیح ہے. والنصیحت لاولاۃ المسلم ولزوم جماعت, آدمی جماعت کے ساتھ جڑا رہے. اس لیے آدمی اگر جماعت سے الگ ہو جائے تو اس کی مثال اس بکری کی سی ہے جو گلے سے, جو ریوڑ سے الگ ہو جائے. ظاہر ہے کہ اگر بکریوں کے ریوڑ سے کوئی بکری الگ ہو جائے, ہمیشہ بھیڑیے کی زد میں رہتی ہے, کبھی بھی پکڑ سکتا ہے, اس کا ٹیٹوا دبا سکتا ہے. وہ لزوم جماعت. اور اس کے بعد ایک بڑی پیاری بات کہی جا رہی ہے, دعوت کی اہمیت کیا ہے. فین دعوت ہوں تو ہی تم عمر آئی ہوں. اگر کوئی قرآن و حدیث کی دعوت پیش کر رہا ہے, کتاب و سنت کی دعوت پیش کر رہا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اسے چاروں طرف سے گھیرے رہتی ہے, اس کو کوئی تکلیف نہیں ہونے دیا جاتا. یہ ہے دعوت کی اہمیت. فین دعوت ہوں تو ہی تم عمر آئی ہوں. لہٰذا اپنے آپ کو اگر محفوظ کرنا ہے, دیکھو کوئی بہترین چیز ہوتی ہے تو اسے کسی سیف میں رہ کر کے لاک کر دیا جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں اگر اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے, فین دعوت ہم تو ہی تمہیں مرائیں. اس سے نقطہ یہ ملا کہ آج ہمیں اس حکومت کے اندر اگر سر اٹھا کر کے زندہ رہنا ہے اور عزت اور وقار کے ساتھ زندہ رہنا ہے, تو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کی تبلیغ خود اپنے درمیان کرتے رہیں, اپنے درمیان اصلاح اور لوگوں کے درمیان تبلیغ. یہی ایک طریقہ ہے عزت اور وقار کے ساتھ جینے کا اور اللہ تبارک تعالیٰ کی مدد کے آنے کا. فَإِنَّ دَعْوَتَهُمْ تُحِيطُ مِنْ وَرَائِهِمْ, اگر کتاب و سنت کی دعوت کوئی پیش کر رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اسے چاروں طرف سے گھیر لیتی ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا یا ایھا الناس اتقوا اللہ, اے تمام کے تمام لوگوں اللہ سے ڈرو, اس لیے کہ تقوی ہی پوری شریعت کی جان ہے. تقوی کی اہمیت سمجھتے کیا ہوتا ہے؟ میں نے کبھی بتایا ہوگا کہ گاڑی کتنی خوبصورت کیوں نہ ہو, کتنا شاندار پینٹ ہو, کتنا بہترین انجن ہو, کتنی بہترین سٹیرنگ ہو, کتنی بھی قیمتی ہو, گاڑی کتنے کی ہے؟ بولے 50 لاکھ کی ہے. گاڑی کتنے کی ہے؟ بولے 1 کروڑ کی گاڑی ہے. اچھا انجن صحیح ہے؟ بولے انجن ٹاپ کا ہے. کلر دیکھو کتنا شاندار ہے. گاڑی دیکھو کتنی بڑی ہے, سیٹیں دیکھو کتنی اچھی ہیں. مطلب بریک ہے کہ نہیں ہے؟ بولے بریک تو نہیں ہے. بولے یہ گاڑی یہ خود بھی تباہ ہو جائے گی اور تجھے بھی تباہ کر دے گی. تو شریعت میں تقوی کا مقام بالکل اسی طریقے سے وہی مقام حاصل ہے جو بریک کو ایک گاڑی کے اندر ہوتا ہے. اگر بریک نہ ہو, اللہ بریک کی اہمیت آپ سمجھتے ہی ہیں, گاڑی چلانے والے لوگ بریک کی اہمیت سمجھے. یا ایھا الناس اتقوا اللہ, اے دنیا کے تمام لوگوں اللہ کا تقوی اختیار کرو. اور تمہارا ایک رہبر ہونا چاہیے جس کے پیچھے تم سب چلو. آج ہماری سیاسی زندگی کو تباہ و برباد ہے, ہمارا کوئی رہبر نہیں ہے. کچھ مسلمان کسی رہبر کے پیچھے ہیں, کچھ مسلمان کسی رہبر کے پیچھے ہیں. یہاں کہا گیا وَلَسْتُمْ عَلَيْكُمْ عَبْدٌ, ایک غلام بھی اگر تمہارا حاکم بنا دیا جائے, اور یَقُودُكُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ, وہ اللہ کی کتاب کے ساتھ حکومت کرتا ہے, فَاسْمَعُوا لَهُ وَأَطِيعُوا, تو اس کی بات سنو اور اس کی اطاعت کرو, مانو. اس کا مطلب یہ ہے کہ حاکم کو بھی کتاب اللہ اور سنت رسول کے اوپر چلنا چاہیے, حاکم کو بھی. ہمارے ہاں ایک عجیب و غریب بات ہے شریعت کے اندر, جس طریقے سے محکوم قانون الہی کا پابند ہے, اسی طریقے سے حاکم بھی قانون الہی کا پابند ہے. دونوں پابند ہیں اور دونوں کو اپنے اپنے دائرہ کار میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو انہیں حکام کی پابندی کرنی ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ کسی پوسٹ اوپر پہنچ گیا تو قانون سے بالا تر ہو گیا. لوگ کہتے ہیں نہیں, قانون سے بالا تر کوئی نہیں ہوتا, قانون کے ہاتھ بڑے لمبے ہوتے ہیں. کون نہیں مانتا اس, قانون کے ہاتھ بڑے لمبے ہوتے ہیں, قانون کی بالادستی ہوتی ہے, مانتے ہیں. لیکن یہ قانون سب کے لیے ہے, محکوم کے لیے بھی وہ قانون ہے اور حاکم کے لیے بھی وہ قانون ہے. دیکھو وہ بات
ایک آیت کریمہ میں کہی گئی، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوا الی اللہ ورسول. دیکھو اولی الامر کا تذکرہ کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ اگر اولی الامر سے اختلاف ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹو. اس کا مطلب یہ ہے کہ اولی الامر تو حاکم ہو گیا، دوسرے رعایا ہیں، تو رعایا اور حاکم کے درمیان اگر اختلاف ہو جائے تو کدھر لوٹنا ہے؟ ظاہر ہے کہ عدلیہ کی طرف لوٹنا ہے. اس کا مطلب حاکم بھی پابند ہے قانون کا اور محکوم بھی پابند ہے قانون کا. یہ بات فرمائی گی، وَرِسْتُ مِلَا عَلَيْكُمْ عَبْدُونَ يَقُودُكُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ فَاسْمُوا لَوَا تُو. اس کے بعد آپ نے فرمایا، ایک آدمی کھڑا ہوتا کہتا ہے اے اللہ کے رسول کوئی نصیحت فرمائیے، کوئی نصیحت فرمائیے. فَقَالَ رَجُلٌ مِّن طَوَائِفِ النَّاسِ يَا رَسُولَ اللَّهِ مَاذَا تَعْهَدُ إِلَيْنَا، کوئی نصیحت فرمائیے. دیکھیے چل رہے ہیں آپ، آدمی جب دنیا سے رخصت ہونے والا ہوتا ہے، چلنے والا ہوتا ہے یا اپنے گھر سے کہیں جانے والا ہوتا ہے تو کچھ خاص باتیں، بھائی تفصیل نہیں بولتا، وہ تفصیلی بات نہیں کرتا، کچھ خاص خاص باتیں اپنے گھر والوں کو بتا دیتا ہے. بیٹا ذرا اسکول پابندی سے جاتے رہنا. بیوی کو کچھ خاص نصیحتیں کرتا ہے، سر زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا، چند خاص خاص باتیں بتا دیتا. چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حج فرسٹ اینڈ لاسٹ، فرسٹ اینڈ لاسٹ، پہلا حج ہے اور آخری حج ہے. زندگی میں آپ نے ایک ہی حج کیا ہے، اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ حج جو ہے حجت الوداع، اس کے اندر یہ تقریر ہو رہی ہے، سن 9 ہجری کے اندر فرض ہوا. سوال کر سکتے ہیں آپ کہ سن 9 ہجری کے اندر جب حج فرض ہوا تو سن 9 ہجری کے اندر کیوں نہیں گئے آپ؟ ایک نقطہ ہے، آپ کو کرنا تھا، آپ کے دو حج ہو جاتے. سن 9 ہجری کے اندر فرض ہوا تو آپ سن 9 ہجری کے اندر کیوں نہیں گئے؟ سن 10 ہجری کے اندر کیوں گئے؟ اور فرسٹ اینڈ لاسٹ اس کو کیوں بنایا آپ نے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اس وقت تک عرب کے بے شمار بدو قبائل، ان کی عورتیں ننگے آ کر کے کعبہ کا طواف کیا کرتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پسند نہیں تھا کہ جب میں وہاں پر حاضر ہوں تو میں یہ ننگا پن دیکھوں، برہنہ عورتوں کو دیکھوں، برہنہ لوگوں کو دیکھوں. لہذا اس سال جس سال یہ حج فرض ہوا سن 9 ہجری کے اندر، آپ نے حضرت ابوبکر اور حضرت علی کو بھیجا اور اعلان کر دیا گیا کہ آج کے بعد سے کوئی ننگا یہاں آ کر کے خانہ کعبہ کا طواف نہیں کر سکتا. پتا یہ چلا کہ ننگا پن، آج نیوڈیزم ایک پورا ایک گروپ بن گیا ہے، ایک پوری سنستھا ہے، ایک پورا گروپ، ایک مجموعہ، پورا فیا ہے اور ایک عقیدہ ہے ننگے رہنا، ننگے رہنا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پسند نہیں تھا کہ میں حج کروں تو ایسے لوگوں کو پر نگاہ پڑے جو ننگے نظر آئے. آپ نے اس کی وجہ سے، اس بے حیائی کی وجہ سے، اس بے حیائی کو نہ دیکھوں، آپ نے ایک سال حج کو کینسل فرمایا، نہیں گئے آپ، بلکہ اعلان فرما دیا گیا کہ اگلے سال سے کوئی آدمی آئے گا تو ننگا طواف نہیں کرے گا. اس کا مطلب اسلام میں بے حیائی کا کوئی تصور نہیں ہے، اسلام حیا کی دعوت دیتا ہے، حیا کی دعوت دیتا ہے. اب چونکہ آپ رخصت ہونے والے ہیں، آپ نے جب یہ تقریر فرمائی، ایک آدمی پوچھ رہا ہے، اس لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول ہمارے لیے کچھ نصیحت فرمائے. نصیحت دیکھیں کتنی پیاری، اعبدوا ربکم، توحید کو مضبوطی سے پکڑو، عبادت کرو تو صرف اللہ کی. یہ دیکھیں مضبوطی سے پکڑو اس کو، اعبدوا ربکم، عبادت صرف اللہ کی. اچھا، وصلوا خمسکم، پانچ وقت کی نماز مضبوطی سے، وصوموا شہرکم، سال بھر میں ایک مہینہ رمضان کا آتا ہے اس مہینے کا احترام کرو، روزہ رکھو، واطیعوا امرکم، اور تمہارا جو حاکم بنا دیا گیا ہے تم اس کی اطاعت کرو. اگر یہ کام کر لے گئے تو تدخلوا جنت ربکم، مختصر بات، اللہ کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے. گویا کہ اگر جنت میں داخل ہونا ہے تو توحید مضبوط کر لو، نماز صحیح طریقے سے ادا کرو، اور رمضان کے مہینے میں روزہ رکھو، اور اپنے حاکم کی اتباع کرو، اس کی اطاعت کرو. تدخلوا جنت ربکم. اور آپ نے یہ فرمایا میں آج پڑوسیوں کے بارے میں نصیحت کرتا ہوں، اور آپ نے اتنی زیادہ نصیحت فرمائی، اتنا مقام بتایا پڑوسی کا کہ راوی یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ سمجھا کہ ہو سکتا ہے کہ ہماری وراثت کے اندر ان کو حقدار بنا دیا جائے. آج لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے دیش کے اندر یا پوری دنیا کے اندر قیام کس طرح آئے، قیام امن کیسے ہو، امن قائم کیسے ہو، ایک سوال ہے. ہمارے نبی نے خطبہ حجت الوداع کے اندر قیام امن کا اصول اور ضابطہ بتا دیا کہ اگر دنیا میں امن کو قائم کرنا ہے، ملک میں امن قائم کرنا ہے، اپنے گاؤں میں امن قائم کرنا ہے، اپنے صوبے میں امن قائم کرنا ہے، تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے، ہر آدمی اپنے پڑوسی کا احترام کرے، ختم ہو گیا.
میرا پڑوسی ہے, میں اس کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہوں, وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ کرے, وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ کرے, وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ کرے, وہ اپنے پڑوسی کے ساتھ کرے. اب ایک ملک دوسرے پڑوسی ملک کے بارے میں خیال رکھے, تو ہر پڑوسی اپنے پڑوسی کے حقوق کی اگر ادائیگی کرے تو ویسے امن قائم ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت پیاری بات فرمائی, اس کو لے کر کے جاؤ کہ امن کو قائم کرنا ہے تو ہر آدمی اپنے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کرے, امن قائم ہو جائے گا پوری دنیا کے اندر. وقال انی اوصیکم بالجارفہ اکثر حتی قلت انہ سیء الرسول, اور آپ نے آگے فرمایا ان اللہ قد آتا کل ذی حق حقہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر حقدار کو اس کا حق مقرر فرما دیا ہے, تو جس کا جو حق ہے اس کو دے دو. اور آپ نے فرمایا فلا وصیت لوارثین, قرآن و حدیث میں وراثت میں جس کا حق متعین کر دیا گیا اس کو اتنا دے دو. آج کون ہے جو اپنی بہنوں کو جو ہے باپ کی ملکیت سے باپ کے ترکے سے حصہ دیتا ہے؟ دینا چاہیے, اللہ تعالیٰ نے وہ حق مقرر کر دیا ہے, دینا چاہیے. فلا وصیت لوارثین, اور جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق مقرر کر دیا اس کے بارے میں وصیت نہیں ہو سکتی. مثلا بیٹے کا حصہ دو لڑکی کے مقابلے میں, لڑکے کا دو لڑکی کا ایک, اب لڑکی کو دو نہیں دے سکتے آپ, اس لیے کہ کہہ دے ایک حصہ اور دے دینا بیٹی کو, وصیت کر رہا ہے, یہ وصیت لغو ہے, نہیں مانی جائے گی. فلا وصیت لوارثین, وارث کے لیے وصیت ہوگی ہی نہیں. والولد للفراش وللآخر حجر, زانی اگر ہے تو اس کو سنگسار کر دیا جائے, اور بچہ اسی کا ہے جس کے بستر پر ہوا ہے, اور وہ حساب ہوں اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر اس کا حساب ہے. اور جو کوئی آدمی اپنے آپ کو غیر باپ کی طرف منسوب کرے, میرا باپ یہ نہیں بنا, دیکھا باپ غریب ہے, کوئی بڑا سیٹ ہے تو کہتا میں اس کا بیٹا نہیں ہوں, یہ میرا باپ ہے, اور اسی طریقے سے کوئی غلام کسی دوسرے آقا کی طرف ہم نے آپ کو منسوب کرے, فعلیہ لعنت اللہ التابعہ الی یوم القیامہ, قیامت تک اس کے اوپر اللہ کی لعنت ہونے والی. ایک اور آپ نے فرمایا لا تنفق المرأة شيئا من بيتها الا باذن زوجها, کوئی کسی عورت کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر کا مال بغیر اپنی شوہر کی اجازت کے ادھر ادھر خرچ کرتی پھرے. جو بھی مال لینا ہو عورت اپنے شوہر سے پوچھ کر کے وہ مال لے, بغیر شوہر کے پوچھے ہوئے, بغیر شوہر کی اجازت کے اس کا مال کہیں خرچ نہ کرے. لا تنفق المرأة شيئا من بيتها الا باذن زوجها, پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول کھانے وانے کا معاملہ غلہ, بولے یہ تو ہمارا بہترین مال ہے, بغیر اجازت کے غلہ بھی نہیں دے سکتی کسی کو. اور آپ نے فرمایا الا عاریت مودات, عاریت میں اگر کوئی ادھار لائے ہیں آپ, ذرا مجھے کام ہے میں لوٹا دوں گا, اب اس کو لے کر کے آدمی بیٹھ جائے, نہیں نہیں, جو آپ نے عاریتن لیا ہے اس کو آپ دیجئے واپس کیا. الا عاریت مودات, آپ نے جو عاریتن لیا ہوا ہے اس کو آپ دیجئے واپس کیجئے. والمنحۃ مردودہ, اور اسی طریقے سے پہلے کیا ہوتا تھا, اونٹنی لے جاتے تو لوگ بھائی کھانے کو نہیں ہے, میں اس کا دودھ ٹھیک ہے لے جاؤ اور اس سے بال بچوں کی پرورش کرو, پھر اونٹنی لوٹا دینا. المنحۃ مردودہ, بکری لے گئے, اونٹنی لے گئے, گائے لے گئے, بھینس لے گئے, اس سے دودھ سے فائدہ حاصل کر رہے ہیں, اس کے بعد بھینس کو لوٹا دو. والدین مقضی, اور اگر آپ نے قرض لیا ہے قرض دیجئے واپس, قرض دیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کرتے تھے یہ آدمی جو مرا ہے اس کے اوپر قرض تو نہیں ہے, اگر پتہ یہ چلتا کہ یہ آدمی مقروض ہے آپ اس کی نماز جنازہ نہیں پڑھتے تھے؟ ہاں لوگوں سے کہتے تھے جا کر کے پڑھ لو, لیکن میں نماز جنازہ نہیں پڑھتا. اور آج لوگ قرض لیتے ہیں اس لیے کہ دینا نہیں ہے. والدین مقضی, قرض کی ادائیگی ضروری ہے. والزعیم غارم, کوئی اگر کسی کی ذمہ داری لے لیتا ہے, بھائی ٹھیک ہے اس آدمی کو پریشان مت کرو میں ذمہ داری لیتا ہوں اس کو, اب یہ اس سے سوال جواب ہوگا, اس لیے کہ گارنٹی لیے, اب اس سے باس پرس ہوگی, اسے سب سے ساری چیز ادا کرنی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ لوگوں کے سامنے پیش کیا اور لوگوں نے کہا کہ ہادہی خطبۃ الوداع, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ وداع ہے. یہ میں نے سرسری طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے خطبے کے اوپر بحث کی ہے, اگر اس کی گہرائی میں جایا جائے, اس کی تفصیل میں جایا جائے, میرا خیال ہے اس کے لیے ایک نشست کافی نہیں ہے. آپ نے پوری شریعت جو آپ نے 23 سال کے اندر لوگوں کے سامنے پیش کی, حجۃ الوداع کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان الفاظ کے اندر پورے سمندر کو, پورے دریا کو پوزے میں بند کر دیا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بات کی توفیق بخشے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے جو ودا کا خطبہ, بلاغ کا خطبہ, اسلام کا خطبہ جو پیش کیا اور جو اصول و ضوابط بتائے, اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ان اصول و ضوابط کے اوپر عمل کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.